أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن وكرها وإليه
صدق الله العظيم. تمامي دوش محبت کے ساتھ ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ آج پہ ایک سال کے بعد ہم اس کمرے کے اندر منتقل ہوئے ہیں, اور جب انتقال ہوگا تو ہم اس دنیا سے آگے منتقل ہوں, ہم مریں گے نہیں کیونکہ روح کو تو موت ہے ہی نہیں ہے. سیدھی سی بات, بس یہ ہمارا موقف ہونا چاہیے اور ہمارا ذہن اس طرح لگنا چاہیے کہ ہماری روح کو ہمارے جسم کو کوئی تکلیف نہ پہنچے. مرنے کے بعد مر تو سب نے جانا, مٹی ہو جانا, لیکن اللہ تعالی ہمیں عذاب قبر سے, باقی عذاب حشر سے, جتنے بھی عذاب ہیں آگے اللہ تعالیٰ ہم سے محفوظ رکھے, اور ہماری نسلوں کو بھی محفوظ رکھے. ہمارے جو آبا و اجداد اس دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں انہیں بھی اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے, اور ان کو ان تمام مصیبتوں پریشانیوں سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے پاک صاف کر کے جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. یہ ہماری دینی دعا ہے. سہیل بھائی نے بہت بڑا احسان کیا ہم سب پر کہ انہوں نے ہمارا احساس کرتے ہوئے کہ یہ ساتھی آئیں گے اور سردی میں کانپنا شروع کر دیں گے, تو اس سے پہلے کہ سردی شروع ہو, ابھی شروع نہیں ہوئی, لیکن انہوں نے انتظام کر دیا. الحمدللہ اللہ تعالیٰ ان کو اجر عطا فرمائے. ان کے ساتھ حمید صاحب نے بھی, عابد بھائی نے بھی بڑی محنت کی ہے جو اس جگہ کو دوبارہ کیا. میں بھی آپ کا, میں نے پچھلی دفعہ بھی ان شاء اللہ یہ منتقل کرنے والا معاملہ جو اس میں شمولیت کی تھی, مگر چونکہ میری بیٹی جو ہے اس کا پاؤں کا بہت بڑا آپریشن ہوا, جس کی وجہ سے میں دو دن ہاسپٹل کے اندر رہا ہوں. گھر میں آنا جانا, میں نے ان کے ساتھ میرا رابطہ بدستور تھا. یہ مجھے ہر تقریباً ایک گھنٹے دو گھنٹے کے بعد چھوٹا سا کلپ یہاں بھیج دیتے تھے کہ اب یہ ہو رہا ہے, یہ ہو رہا ہے, تو میں کہہ دیتا تھا سبحان اللہ, میں آ نہیں سکتا تھا, مجھے افسوس. اللہ تعالیٰ آپ ادھر بیٹھتے آپ نے ہمیں یہ مہینہ پھر عطا کیا ہے. ایک کون آیا جنہیں آیا بہارا مسکرا پیاں کھلے نے پھلتے کلیاں, ہزاراں مسکرا پیاں, سبحان اللہ. اور صرف یہی نہیں کہ یہ مسکرا پڑی ہے, مگر جو خدا تعالیٰ نے کائنات کو بنایا ہے وہ سرکار کو جب بنایا انہوں نے سرکار کو دیکھا, سبحان اللہ, ان کے حسن کو دیکھ کے جو اللہ نے بنایا, اللہ نے سرکار کا حسن بنایا, پھر اسے دیکھا, پھر اس نے کہا محبوب سب کچھ تیرے نام کہ محمد نام جو ہے, احمد نام جو ہے, یہ اوپر سے آئے, یہ زمینی نام نہیں. محمد جس کی بہت ہی زیادہ تعریف کی گئی ہو ہمیشہ کے لیے, اور وہ زمین اس قرآن عرض کے لیے محمد استعمال ہوتا ہے, مگر احمد جو ہے وہ قیامت کے بعد عرش مولا پر بھی استعمال ہو رہا ہو. احمد نام جو دونوں کا مطلب یہ ہے کہ یہ تعریف ایسی کہ جس کے بعد کوئی تعریف نہ ہو. اللہ تعالیٰ ہماری حاضری جو ہم یہاں لگاتے ہیں, سب دوست تشریف لاتے ہیں,
اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. اب چونکہ قاری افضال انجم صاحب نے جانا ہے ٹی وی یہ مشہور و معروف سنا خان ٹی وی کے ہیں، یہاں کافی لوگ بھی بیٹھے ہیں، ہم تو یہاں میں اور سہیل صاحب سے ہم سنتے ہیں، تو میں ان سے گزارش کروں گا کہ ایک نعت کے چند اشعار پیش کریں کیونکہ وقت پیچھے چل رہا ہے. مہربانی. محبت سے مل کے دودھ بال اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. ہاں سرکار کے اوصاف کا اظہار کریں گے ہم پہ بھی کرم سید ابرار کریں گے. سرکار کے اوصاف کا اظہار کریں گے ہم پہ بھی کرم سید ابرار کریں گے. شعر سنیں اور اپنا ایمان تازہ کریں. سرکار کی توصیف وظیفہ ہے زبان کا، سرکار وظیفہ ہے زبان کا، یہ جرم اگر ہے تو کئی بار کریں گے. اب مل کے کہہ دیں یہ جرم اگر ہے تو کئی بار کریں گے ہم پہ بھی کرم سید ابرار کریں گے. اللہ بھی انہیں رکھے گا محبوب یقینا، محبوب یقینا. اللہ کے محبوب سے جو پیار کریں گے، اللہ کے محبوب سے جو پیار کریں گے ہم پہ بھی کرم سید ابرار کریں گے. جس روز کوئی اور مددگار نہ ہوگا، کہہ دیں سبحان اللہ. آپ ایک مرتبہ سبحان اللہ کہتے ہیں تو آپ کے نام کا جنت میں ایک درخت لگ جاتا ہے. تو آج اللہ کریم نے آپ کو حضور کی محفل میں آنے کا موقع دیا ہے، تو آج آپ نے درخت نہیں لگانا، کیا کرنا ہے؟ باغات بنانے. کہیں سبحان اللہ، بلند آواز میں کہیں سبحان اللہ سبحان اللہ. جا مدینے تو سنو کان لگا کے سرکار کی باتیں درو دیوار کریں گے. سرکار کی بات
بکرم سید ابرار کریں گے جس روز کوئی اور مددگار نہ ہوگا جس روز کوئی اور مددگار نہ ہوگا اس روز شفاعت میری سر کریں گے اس روز شفاعت میری سرکار کریں گے ہم پہ بھی کرم سید ابرار کریں گے زاہد کو تو ممکن ہے ریاضت پہ فخر ہو زاہد کو تو ممکن ہے ریاضت پہ فخر ہو ہم پہ تو کرم ہوگا جو غم خار ملیں گے مل کے کہہ دیں ہم پہ تو کرم ہوگا جو غم خار ملیں گے مشکل کا ہمیں قبر میں احساس نہ ہوگا کہہ دیں سبحان اللہ مشکل کا ہمیں یارو مشکل کا ہمیں قبر میں احساس نہ ہوگا ہم سرور کونین کا دیدار کریں گے ہم سرور کونین کا دیدار کریں گے ہم پہ بھی کرم سید ابرار کریں گے اللہ تعالیٰ قبلہ ظہوری صاحب کی قبر پر کروڑ رحمت نازل فرمائے کیا خوبصورت مقتہ لکھا توصیف نبی ہوگی مقدر سے ظہوری ہم کتنے خوش نصیب ہیں کہ حضور نے ہمیں اٹھایا اپنے گھروں سے اور حضور کی محفل میں آئے ہمارے وہ بھی بہن بھائی ہیں جو بازاروں میں پھر رہے ہیں اپنی قسمت پہ رش کرنا چاہیے کہ حضور نے ہمیں اپنے ذکر میں بلا لیا توصیف نبی ہوگی مقدر سے ظہوری توصیف نبی ہوگی مقدر سے ظہوری جو اہل محبت ہیں وہ اظہار کریں گے جو اہل محبت ہیں وہ اظہار کریں گے ہم پہ بھی کرم سید ابرار کریں گے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ
اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمدا رسول الله اشهد ان محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا والصلاة القائمة آتي محمدا الوسيلة والفزيلة والدرجة الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين آمد سراپا جلوائے نور خدا کی ہے سبحان اللہ سبحان اللہ آمد سراپا جلوائے نور خدا کی ہے رحمت جہاں پہ سایہ فکر کبریا کی ہے رحمت جہاں پہ سایہ فکر کبریا کی ہے اور بزم تصورات سجی تھی ابھی بھی بزم تصورات سجی تھی ابھی ابھی آنکھوں میں مصطفیٰ کی گلی تھی ابھی ابھی اتنا کرم ہوا نعرہ رسالت آمد مصطفیٰ مرحبا شوق نال بیٹھو آمد مصطفیٰ مرحبا چہرہ ودھا مرحبا بزم تصورات سجی تھی ابھی ابھی آنکھوں میں مصطفیٰ کی گلی تھی ابھی ابھی اتنا کرم ہوا کہ مقدر بدل گئے ان کے کرم کی بات چلی تھی ابھی ابھی اور یہ بڑا خوبصورت شعر ہے کہ یہ غم نہیں کہ روزے حساب کیا ہوگا یہ غم نہیں کہ روزے حساب کیا ہوگا میں نعت پڑھتا ہوں نعت لکھتا ہوں نعت سنتا ہوں مجھ پر عذاب کیا ہوگا میں نعت پڑھتا ہوں نعت لکھتا ہوں نعت سنتا ہوں مجھ پر عذاب کیا ہوگا میرے تو ہاتھوں میں ہوگا حضور کا دامن میرے گناہوں کا اس دن حساب کیا ہوگا بلغ اللہ بکماله کشفت دجا بجماله حسنت جمیع خصاله صلوا علیہ وآلہ صلوا علیہ وآلہ صلوا علیہ وآلہ اب میں گزارش کرتا ہوں ہمارے ٹی وی اور ریڈیو کی مشہور شخصیت جناب بابا امید صاحب کہ وہ سرکار کی بارگاہ میں مدح سرائے فرمائیں غموں کی دھوپ میں رحمت کا سایہ پاں
धूप में रहमत का साहिबान है मां, खुदा के बाद अगर जनाब मैं घर अपना जदों मिलाद होएगा सजावागा, मैं घर अपना जदों मिलाद होएगा, नबी दे जिक्र दा सदका घर आबाद होएगा, सजावागा मैं घर अपना जदों मिलाद होएगा, अजाना बिच नमाजा बिच जिक्र जहरा दे बाबे شر اندر اثر زہرا دبا پیدا، عقیدہ یا رسول اللہ زندہ باد ہوگا، سجاواگا میں گھر اپنا جدوں میلا صدقہ کر آباد ہوگا، سجاواگا میں گھر اپنا جدوں ملا ہوگا، میں اپنے ویلے وچ سرکار دی محفل سجاونی، میں اپنے ویڑے وچ سرکار دی میں پھل سجانی، میں لنگر وڈ کے اپنے دل دی جلانی، میرے مولا تا میں لنگر بے بہا سجاواگا میں گھر اپنا جدوں میلاد ہوئے گا، نبی دے ذکر دا صدقہ گھر آباد ہوئے گا، سجاواگا میں گھر اپنا جدوں میلا جشن سونے دے منائی، جشن سونے دے منائی تے کمی رہندی نہیں، میلاد آقا دا کرائے تے کمی
رہندی نہیں جشن سنانے دے منائے تے کمی رہندی نہیں چھٹ کے در رہندا سخیاں دے سخی دے در در چھٹ کے در غیراندہ سخیاں دے سخی دے در تر رب دے حبیب نبیاں دے نبی دے در تے جا کے جولی دے بچھائے تے کمی رہندی جشن سونے دے منائے تے کمی رہندی نہیں مارا کھا کھا کے پلالا کدن لیندا مارا کھا کھا کے پلالا کدن لیندا مارا کھا کھا کے بلالا کدنا لہندا سی کعبے دی چھت تے کھڑا ہو کے اے ہو کہندا سی یار لئی مار جے کھائے تے کمی رہندی نہیں جشن سونے دے منائے تے کمی رہندی نہیں ملا دے آقا دکرائے تے کمی رہندی نہیں جشن سونے دے منائے تے کمی رہندی نہیں ماشاءاللہ وقت دعا ہے امت پہ تیری آ کے عجب وقت بڑا ہے جو دین بڑی شان سے نکلا تھا وطن سے پردیش میں وہ آج غریب الغربا ہے جو تفرقے اسلام کے آیا تھا مٹانے اس دین میں خود تفرقہ اب آ کے پڑا ہے جس دین نے غیروں کے دل آ کے ملائے اس دین میں خود بھائی سے اب بھائی جدا ہے گو قوم میں تیری نہیں اب کوئی بڑائی پر نام تیری قوم کا یا اب بھی بڑا ہے ماشاءاللہ سبحان اللہ ہم نیک ہیں یا بد ہیں پر آخر تمہارے ہم نیک ہیں یا بد ہیں پر آخر ہیں تمہارے نسبت بہت اچھی ہے اگر حال برا ہے تدبیر سنبھلنے کی ہمارے نہیں کوئی تدبیر سنبھلنے کی ہمارے نہیں کوئی ہاں ایک دعا تیری کے مقبول خدا ہے خود جا کے طالب نہیں عزت کے نہیں خواہاں پر فکر تیرے دین کی عزت کی صدا ہے شکریہ والا کسے میدان نہ ہرتا آئی جان شکنجے اندر چون پہ لڑ بچ کرنا میرو آج رہے من آج رہے تے منا ماشاءاللہ ماشاءاللہ مالی کا کم پانی پانا جی
पर परमश का पावे मालिक दा कम फल कुल लाना लावे लाभिया ना लावे लोई लोई पले पुरिये चेतुद पांडा परना कर जाने तू डर शाने हुजूर फिक्र बशर में न आ सके हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान शान हुजूर फिक्रे बशर में न आ सके कोई मुस्तफा हकीकत ना पा सके शान हुजूर फिक्र बशर में चेहरे को कुरान ने कहा उनके चेहरे को कुरान ने कहा महता चेहरे की क्या ताब ला सके शाने हुजूर फिक्र बशर में न आ सके कोई दी मुस्तफा हकीकत न पा सके मैं गुज़ारा दो तीन दिन से जो है नींद नहीं कर सका गया या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह दिलों के गुलशन महक रहे हैं ये कैफ क्यों आज आ रहे हैं दिलों के गुलशन महक रहे हैं ये कैफ क्यों आज आ रहे हैं कुछ ऐसा महसूस हो रहा है हजूर तशरीफ ला रहे हैं हजूर तशरीफ ला रहे हैं कहीं पे रौनक है महकशों की कहीं पे महफिल में दिल जलों की
محفل ہے دل جلوں کی وہ کتنے خوش بخت ہیں جو اپنے نبی کی محفل سجا رہے ہیں میں اپنے خیر الورا کے صدقے میں ان کی شان عطا کے قربان برا ہے عیبوں سے میرا دامن حضور پھر بھی نبھا رہے ہیں کہاں کا منصب کہاں کی دولت قسم خدا کی یہ ہے حقیقت جنہیں بلایا ہے مصطفیٰ نے وہی مدینے کو جا رہے ہیں کسی کو در پر بلا رہے ہیں کسی کے خوابوں میں آ رہے ہیں نوازشوں پر نوازشیں ہیں عنایتوں پر عنایتیں ہیں نبی کی نعمتیں سنا سنا کر ہم اپنی قسمت جگا رہے ہیں بنے گا جانے کا پھر بہانہ کہے گا آ کر کوئی دیوانہ چلو نیازی تمہیں مدینے مدینے والے بلا رہے ہیں دلوں کے گلشن مہک رہے ہیں یہ کیف کیوں آج آ رہے ہیں سبحان اللہ محمد سا حسی زمانے نہیں آیا محمد سا حسی کوئی زمانے میں نہیں آیا ہنسی کوئی زمانے میں نہیں آیا بہت چہرے ہنسی دیکھے مگر ایسا نہیں پایا بہت چہرے ہنسی مگر ایسا نہیں پایا محمد کی ولادت پر ہوئے عرض و سما روشن محمد کی ولادت پر ارزو سمارو شن خوشی سے نوری انہیں بھی ترانہ شوق سے گایا خوشی سے نوری انہیں بھی ترانہ شوق سے گایا بہت چہرے حسین دیکھے مگر ایسا نہیں پایا محمد مصطفیٰ امام الانبیاء محمد مصطفیٰ امام الانبیاء جنہیں ختم نبوت کا خدا نے تاج پہنایا جنہیں ختم
نبوت کا خدا نے تاج پہنایا بہت چہرے حسین دیکھے مگر ایسا نہیں پایا مبارک آمنا تجھ کو ہوا روشن تیرا گھر ہے مبارک آمنا تجھ کو ہوا روشن تیرا گھر ہے تیری جولی مبارک نے نبیوں کے نبی آئے تیری جولی مبارک نے نبیوں کے نبی آئے بہت چہرے حسین دیکھے مگر ایسا نہیں پایا کہا جبریل نے سدرا تلک میری رسائی تھی کہا جبریل نے سدرا تلک میری رسائی تھی ہے کتنی من منزلیں آگے نبی جانے خدا جانے ہے کتنی من منزلیں آگے نبی جانے خدا جانے محمد سا ہنسی کوئی زمانے میں نہیں آیا بہت چہرے ہنسی دیکھے مگر ایسا نہیں پایا خوشکیاں کو میں حشر تک نظارے ہوں گے جس نے دو پل بھی مدینے میں گزارے ہوں گے کون لے جائے گا صادق کو جہنم میں نہ کوئی ساڈا دردی دے سو چک
ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت ماشاءاللہ ماشاءاللہ بس جی
میں نماز پڑھتا ہوں. وسلم علی کیا حبیب اللہ مومنو خوشیاں مناو کملی والا آ گیا مومنو ظلم گم گناہوں کملی والا آ گیا کملی والا آ گیا کملی والا آ گیا مومنو خوشیاں مناو کملی والا آ گیا چہرہ ور بجر سے اور کے صوبے ولید سے چہرہ ور بجر سے اور کے صوبے ولید سے دل کو آئینہ بناو دل کو آئینہ بناو کملی والا آ گیا کملی والا گیا جھک گیا سجدے میں بیت الکعبی تعظیم کو جھک گیا سجدے میں بیت الکعبی تعظیم کو اب دیے دل کے جلاو دل کے جلاو کملی والا گیا مومنو خوشیاں مناو کملی والا گیا کملی والا آ گیا جی کملی والا گیا مومنو خوشیاں مناو گیا گود میں لے کر خلیمہ شادیہ نے یوں کہا گود میں لے کر خلیمہ شادیہ نے یوں کہا عظمتوں کے گیت گاؤ عظمتوں کے گیت گاؤ کملی والا گیا مومنو خوشیاں مناو کملی والا آ گیا جشن میلاد نبی میں ان کے ذکر پاک سے جشن میلاد نبی میں ان کے ذکر پاک سے نجدیوں پر کہہ ڈاؤ نجدیوں پر کہہ ڈاؤ کملی والا آ گیا مومنو خوشیاں مناو کملی والا آ گیا کملی والا آ گیا جی کملی والا آ گیا نصرت نہیں بھی نفل میلاد میں تم بھی ہے نصرت نہیں بھی نفل میلاد میں بھول نہ کے کھلاؤ بھول نہ کے کھلاؤ
گناواں کملی والا آ گیا منو خوشیاں مناو کملی والا آ گیا کملی والا آ گیا کملی والا آ گیا بسم اللہ الرحمن اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. میں اج بیٹھے اسا بندے دا تذکرہ میرے ذہن دے وچ آ گیا. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زمانے دے وچ ایک مقتدی سی نماز پڑھتا ہوندا سی مسجد وچ آندا سی. تے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ وہ آندا ہے نماز پڑھتا ہے فرض نماز دی سلام پھیرتا ہے تے مسجد چھوڑ دیندا ہے. اس دا نام سال بس آپ دیکھتے رہے کافی زمانہ انہوں نے دیکھا اس کا یہ معمول سی کہ فرض نماز پڑھی جو ہی نماز پڑھی تے فرض نماز دی سلام پھیر کے تے وہ کچھ ہو دے رہا تھا. آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رحمت اللہ علیہ وسلم سن انہوں نے ایک باری جدوں وہ نماز تو پہلا آ گیا نا نماز تو پہلا آ گیا تو انہوں کول بلا لیا. انہوں نے کہا سال بعد تو نماز تو پہلا آ جانا تو فرض نماز دی سلام پھیر دیا ساری تو گھر چلا جانا. خیر کیا یا رسول اللہ سڈے میاں بیوی کو ایک ہی چاہتے ہیں مسجد بچ میں آ کے نماز پڑھ لینا اور چاہتے میرے کو ہوں تو میں پھر سلام پھینک کے چلا جانا تاکہ میری بیوی بھی وقت نہ نماز پڑھ لے تو وہ چادر لے لے. اللہ ایک کیا ایمان دا جذبہ اور سی اس واقعے نو غور نال سنو تے نال ہی آخدا ہے یا رسول اللہ تسی دعا کرو اللہ تعالی میرے تے رحم کرے منو خوشحال کرے. آپ نے کیا سال بعد حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دعا سی دعا قبول ہوئی اس نے دن پھرنے شروع ہو گئے.
مال ڈنگر بکریاں اونٹ سارے کچھ آ گیا تھوڑا بہت. جیوں جیوں مال دا اضافہ ہوندا گیا تے سال با کدی زور اچ نہیں سی ہوندا تے کدی اثر اچ نہیں سی ہوندا تے کدی مغرب اچ نہیں سی ہوندا. انہوں نے بلایا اس نے سال مینوں آکھیا سال بھائی ادھر آ تینوں کیا سی کہ یہی ٹھیک ہے تے ہن تو نماز جڑا ہے اودے وچوں وی غفلت کرن دا پیا. کہتا یا رسول اللہ مال ڈنگر جو ہویا تے پھر ان سامنا پے جاندا ہے تے او پھر ویل کو ویل ہو جاندی ہے. کیا ٹھیک او تو مال ودھدا گیا ودھدا گیا ودھدا گیا پتہ کہ او سانی چھڈ دتا. زکات دا مہینہ آیا تے اودوں جڑے سن عاملین جی صحابہ سن حضور انہوں نے ڈیوٹی لگا سن کہ جاؤ مالدار کو جا کے زکات لے کے آؤ. سورہ توبہ دے وچ سارا سسٹم ہے. صحابی گئے شالبے کو مالدار تو زکات دے آخر اگوں لے آئے ہو نکلے ہو تو اگوں لے آئے ہو کہ نہیں اگوں نہیں ہجے لے کے آئے کہ پھر اگوں لے آؤ تو پھر آنا واپس. وہ اگوں فارغ ہو کے آئے واپس آئے سال بھی کل آئے ہاں میں سال بھی کہ یار یہ زکات بھی تو اسی طرح ہی نا جی میں ہرکل کا ٹیکس ہے. اللہ اکبر رومن امپائر واس ہرکل انہوں نے جس سے سنیا تھے وہ سے سن بڑے خوبصورت صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انہوں کیا اچھا سال بھر رہن دیتے ہیں اسی بات دیتے نہ کر کے وہ زکات لے تو بغیر چلے گا. اس لیے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچے آپ نے کیا بھی لیا اور سارے زکات کیا سال بالکل گئے سا تو اس آخیا بھائی اگوں لے آئے ہو اصا آخیا اگے ہجے جانا ہے کہ اگوں ہو لے آؤ تو واپسی آنا پھر تو آدھا اسے جس طرح اسی واپس آئے ہاں تو انہوں نے کہا یار یہ زکات جیڑی ہے اسی طرح ہی ہے نا جویں ہرکل کا ٹیکس ہوتا ہے. اللہ اکبر کبیرہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اج تو بعد تسی سال بے کلو زکات منگن نہیں جانا. او آیا جی میری زکات کہتے نہیں لینے جانا جنہ چر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی رہی آپ نے وہ زکات نہیں لائی. آپ نے پیدا فرمایا اللہ کا حکم آیا جس لیے حضرت ابو بکر صدیق کا زمانہ آیا وہ زکات لے کے تھے انہوں کو پہنچا انہوں نے کہا سال بعد چلا جا جس کی زکات رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لائی انہوں نے زکات ابو بکر بھی نہیں لائی. سبحان اللہ سبحان اللہ بڑے ترلے مارے اس آپ نے نال ہی حضرت عمر کا زمانہ آ گیا دو سال دس مہینے بعد انہوں کو پہنچے آپ کہنے لگے حضور میری زکات دے سال بعد جی زکات محمد صلی اللہ علیہ وسلم رسول نے نہ لئی جس کی زکات پہلے خلیفہ ابو بکر نے نہ لئی تے تو کہنا کہ عمر رہ لے گا لگا نہیں لیں. اور پھر تاریخ چاہتا ہے
ਕਿ ਜਿੱਥੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਸੀ ਨਾ ਸਾਲਵੇ ਨੇ, ਇੱਕ ਚਾਦਰ ਆਪਣੀ ਤੇ ਇੱਕ ਉਹੀ ਚਾਦਰ ਮੇਰੀ ਤੇ ਉਹੀ ਬੀਵੀ ਦੀ। ਫਿਰ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਕਿਰਮੋ ਕਿਰਮੀ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਵਾਪਸ ਲੈ ਲਿਆ। ਤੇ ਗੱਲ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੈਗੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਸਬਕ ਮਿਲਦੇ ਨੇ ਉਹ ਇਹ ਮਿਲਦੇ ਨੇ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਹੈ, ਜ਼ਕਾਤ ਦੇਣਾ ਆਪਣੇ ਮਾਲ ਵਿੱਚੋਂ, ਉਹਦੇ ਚ ਕੁਤਾਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਉਹ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਨਾਂ ਤੇ ਦੇਣਾ ਹੈ। ਤੇ ਉਹ ਜ਼ਕਾਤ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਅੱਲਾਹ ਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿ ਉਹ ਕਿਉਂ ਉਸਨੇ ਨਿਜ਼ਾਮ ਬਣਾਇਆ। ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਅਮਾਲ ਦਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਿਤੇ ਠੇਡੇ ਤੇ ਨਹੀਂ ਖਾਂਦੇ ਪਏ। ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਭ ਨੂੰ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ। ਮੇਰੇ ਜ਼ਿਹਨ ਚ ਆਇਆ ਸੀ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਕਿੱਸਾ ਸੁਣਾਉਂਦਾ। ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾਹ, ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾਹ, ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾਹ, ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾਹ। ਬਚਪਨੇ ਕੀ ਫਬਨ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ, ਵੋ ਬਚਪਨੇ ਕੀ ਫਬਨ ਉਸ ਖੁਦਾ ਭਾਤੀ ਸੂਰਤ ਪਹਿਲਾ ਖੁਸਲਾ ਮੁਸਤਫਾ ਜਾਨੇ ਰਹਿਮਤ ਪਹਿਲਾ ਖੁਸਲਾਮ ਸ਼ਮਾਏ ਬਜ਼ਮੇ ਹਿਦਾਇਤ ਪਹਿਲਾ ਖੁਸਲਾਮ ਯਾ ਸਦਕਾ ਮਿਲਾਦ ਰਸੂਲ ਯੇ ਸਲਾਮ ਔਰ ਸਭ